TNN TV की बैनुल अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं बुशरा खान। कनाडा की वज़ीर ख़ारजा मेलानी जूली ने कहा है कि कैनेडियनों को इजराइल से एथेंस निकालने के लिए फ़ौजी परवाज़ें इस हफ्ते शुरू हो जाएंगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कनाडा की वज़ीर ख़ारजा मेलानी जूली ने कहा है कि कैनेडियनों को इजराइल से एथेंस निकालने के लिए फ़ौजी परवाज़ें इस हफ्ते शुरू हो जाएंगी। दरी असना आटोवा ऐसे कैनेडियनों को लाने के लिए काम कर रहा है जो गजा और मगरबी किनारे से मुमकिना तौर पर उर्दन के रास्ते तल अवीव नहीं जा सकते। सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए जूली ने कहा कि वो सिफारती ज़राए के जरिए भी तनाज़ात को बढ़ने से रोकने की कोशिश कर रही हैं। अहले खाना ने इजराइल में हलाक होने वाले 3 कैनेडियन बाशिंदों की शनाख्त कर ली। जूली ने 2 के मारे जाने की तस्दीक की है और एक तीसरा हलाक हो गया है। ग्लोबल अफेयर्स कनाडा के मुताबिक खित्ते में 3 दीगर कैनेडियन लापता हैं। जूली ने कहा हुकूमत लापता कैनेडियंस की रिपोर्ट्स पर अमल कर रही है और उनके अहले खाना को मदद फराहम कर रही है और मकामी हुक्काम से राब्ते में है। मेलानी जूली ने यह बताने से इनकार किया कि आया हमास के हाथों यरगमाल बनाए जाने वालों में कैनेडियन भी शामिल हैं। उन्होंने कहा कि कनाडा के माहिरीन अपनी यरगमालियों से मुतालिक महारत फराहम करने के लिए इजराइल जा रहे हैं। कनाडा के मुसल्लह अफवाज 2 CC-150 एयरबस तैयारे खित्ते में कनाडा के शहरियों को इजराइल से एथेंस ले जाने के लिए भेज रही हैं, जहां एयर कनाडा का एक मरकज है। ग्लोबल अफेयर्स उन परवाज़ों पर पहुंचने वाले कैनेडियंस की मदद के लिए यूरोप से अमले को एथेंस और तल अवीव भेज रहा है और हंगामी रद्द-ए-अमल, राब्ताकारी, कौंसलर मुआवनत और लॉजिस्टिक सपोर्ट फराहम करने के लिए अपनी स्टैंडिंग रैपिड डिप्लॉयमेंट टीम को खित्ते में तैनात कर रहा है। जारी करदा एक बयान में ग्लोबल अफेयर्स ने कहा कि उसके मिशन जब तक सिक्योरिटी हालात इसकी इजाज़त नहीं देते हैं खुले रहेंगे। दूसरी जानिब कनाडा का कहना है कि यह फ़लस्तीनियों के लिए तकरीबन $40.5 मिलियन की इंसानी इमदाद जारी रखेगा। बैनुल अक़वामी तरक्की के वज़ीर अहमद हुसैन के दफ्तर से जारी करदा बयान में कहा गया है कि मज़कूरा इमदाद फ़लस्तीनी शहरियों की तरक्की के लिए थी। बयान में कहा गया है कि फ़लस्तीनियों के लिए तकरीबन $40.5 मिलियन मालियत की इंसानी इमदाद का सिलसिला जारी रहेगा और ये इमदाद ऑक्सफैम और रेड क्रॉस जैसी बैनुल अक़वामी तंजीमों के जरिए फराहम की गई है। बयान में कहा गया है कि ये इमदाद फ़लस्तीनी इंतज़ामिया या हमास के हाथ में नहीं जाएगी और हम इस मामले की पैरवी करेंगे और इस बात पर जोर दिया गया कि ये मुकम्मल तौर पर फ़लस्तीनी शहरियों के लिए है। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो येलो नाइफ में आग से तबाह हाल शुमाल मगरबी इलाकों का दौरा जारी रखे हुए हैं। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो येलो नाइफ में आग से तबाह हाल शुमाल मगरबी इलाकों का दौरा जारी रखे हुए हैं। ट्रूडो हाउसिंग का ऐलान करने वाले हैं और फिर येलो नाइफ चैम्बर ऑफ कॉमर्स के साथ गोल मेज मुबाहिसे में शिरकत करेंगे। इस इलाके के 20,000 रिहायशियों को जंगल की आग की वजह से गर्मियों में 3 हफ्तों तक अपने घरों से बेदखल होना पड़ा। आग के शोले शहर में दाखिल नहीं हुए लेकिन एंटरप्राइज में ज्यादातर इमारतों और घरों को तबाह कर दिया, जो कि दरियाए हैय के करीब 100 अफराद पर मुश्तमिल है। ट्रूडो ने बुध के रोज इस इलाके का दौरा किया। जले हुए घरों और गाड़ियों के दरमियान चहलकदमी करते हुए उन्होंने हुक्काम से बात की। इस इलाके में इसकी तकरीबन 70% आबादी जंगल की आग से बेघर हुई और आग के मौसम में रिकॉर्ड मिकदार में जमीन जल गई। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि वो जानते हैं कि मुतादिद बहरानों का सामना करना कैसा महसूस होता है। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप, वबाई बीमारी, यूक्रेन में जंग, भारत, इजराइल, अब ये ऐसा ही है। ठीक है, हम अभी ऐसे वक्त में हैं जहां हम सब सीख रहे हैं कि किस तरह जवाब देना है। कैनेडियन हुकूमत ने हमला आवर आतिशी असलहे के लिए मौफी के हुक्म को अगले इंतखाबात तक बढ़ा दिया है। मजीद तफसीलात इस रिपोर्ट में। कैनेडियन हुकूमत ने हमला आवर आतिशी असलहे के लिए मौफी के हुक्म को अगले इंतखाबात तक बढ़ा दिया है। वफाकी लिबरल हुकूमत ने खुद को 2020 के महलिक नोवा स्कॉटिया शूटिंग हंगामा आराई के तनाज़ुर में आतिशी असलहे के लिए एक तवील मुद्दत से वादाशुदा बाई पैक प्रोग्राम कायम करने के लिए मजीद 2 साल का वक्त दिया है। आम मुआफ़ी की मुद्दत जो महीने के आखिर में ख़त्म होने वाली थी अब 30 अक्टूबर 2025 तक बरकरार रहेगी, जबकि अगले वफाकी इंतखाबात होने वाले हैं। बुध के रोज़ अमले ने खामोशी से पब्लिक सेफ्टी कनाडा की वेबसाइट पर इस अपडेट को शामिल किया, जिससे आतिशी असलहे के मालिकान और खुर्दा फरोशों की नुमाइंदगी करने वालों के लिए रिलीफ और बंदूक पर काबू पाने के हामियों की तरफ से तशवीश पैदा हुई। आम मौफी का इतलाक उन लोगों पर होता है जो 1500 से ज्यादा मॉडल्स और हमला तर्ज के आतिशी असलहे के मुख्तलिफ किस्म के मालिक हैं, जिन पर ओटावा ने पाबंदी आयद की थी, ये कहते हुए कि AR-15 जैसी बंदूकों की कनाडा की कम्युनिटीज में कोई जगह नहीं है। लिबरल्स ने बायबैक प्रोग्राम के जरिए इस तरह के हथियार रखने वालों को मुआवजा देने का वादा किया
اور آتشی اسلحے کے مالکان کو ضابطہ فوجداری کے تحت 2 سال کی عام معافی دی۔ ایک مختصر بیان میں پبلک سیفٹی منسٹر ڈومینک لی بلینک نے ترجمان نے کہا کہ حکومت آتشی ہتھیاروں کی واپسی کا پروگرام شروع کرنے کے لیے پرعزم ہے، جو قانون کی پاسداری کرنے والے بندوق کے مالکان کو اپنے آتشی اسلحے میں تبدیل کرنے اور معاوضہ ادا کرنے کی اجازت دے گا۔ حماس کے طوفان الاقصی آپریشن میں اسرائیلی ہلاکتوں کی تعداد 1300 ہو گئی، جبکہ غزہ پر ہفتے سے جاری اسرائیلی بمباری میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 1354 تک پہنچ گئی اور 6000 سے زائد افراد زخمی ہیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ حماس کے طوفان الاقصی آپریشن میں اسرائیلی ہلاکتوں کی تعداد 1300 ہو گئی، جبکہ غزہ پر ہفتے سے جاری اسرائیلی بمباری میں شہید فلسطینیوں کی تعداد 1354 تک پہنچ گئی اور 6000 سے زائد افراد زخمی ہیں۔ ورلڈ فوڈ پروگرام نے محصور شہر غزہ کی صورتحال تباہ کن قرار دیتے ہوئے کہا ہے کہ شہر میں دستیاب کھانا ایک ہفتے میں ختم ہو جائے گا۔ فلسطینی حریت پسند تنظیم حماس کے اسرائیل پر تاریخی اور حیران کن حملے کے بعد اسرائیلی افواج کی مشتعل ہو کر ہفتے سے غزہ پر بمباری جاری ہے۔ اسرائیلی افواج بلا امتیاز رہائشی عمارتوں، خواتین اور بچوں کو بھی نشانہ بنا رہی ہے، جس کے سبب ہلاکتوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے۔ ترک صدر رجب طیب اردوان اور سعودی ولی عہد محمد بن سلمان میں ٹیلی فونک رابطے کے دوران فلسطین اور اسرائیل تنازع پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ترک صدر نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیل فلسطینی شہریوں پر بمباری بند کرے۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان اور ایرانی صدر ابراہیم رئیسی نے بھی اپنی گفتگو میں فلسطین کے خلاف جنگی جرائم کے خاتمے کی ضرورت پر زور دیا۔ واضح رہے کہ دونوں رہنماؤں کے درمیان امن معاہدے کے بعد یہ پہلا رابطہ ہوا ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے اسرائیل حماس جھڑپوں میں ثالثی کی پیشکش کرتے ہوئے تسلیم کیا کہ فلسطین کی سرزمین فلسطینیوں کی ہے اور انہیں ایک آزاد ریاست کا مکمل حق حاصل ہے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق روسی صدر ولادیمیر پوتن نے حماس اسرائیل جھڑپوں سے پیدا ہونے والی کشیدگی کو کم کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ فریقین مذاکرات کی میز پر آئیں، جس کے لیے ہم ثالثی کا کردار ادا کرنے کو تیار ہیں۔ غزہ میں کشیدگی پر امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن اسرائیل کو مکمل حمایت کا یقین صہیونی ریاست کے دارالحکومت پہنچ گئے، جبکہ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان اور صدر جو بائیڈن کے درمیان بھی ٹیلی فونک رابطہ ہوا ہے۔ حماس کا مقابلہ کرنے کے لیے امریکہ نے لڑاکا طیارے بردار ایک بحری جہاز اسرائیل روانہ کیا تھا اور آج امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن خود اسرائیل پہنچ گئے۔ امریکی وزیر خارجہ اس موقع پر اسرائیل پہنچے ہیں جب حماس کے اسرائیل پر حملے میں 22 امریکی شہریوں کو ہلاک ہونے کی تصدیق ہو گئی۔ وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کی اسرائیل آمد حماس کے خلاف صہیونی ریاست کو اپنی بھرپور حمایت کا یقین دلانا ہے، جبکہ ایک اور طیارہ بردار بحری جہاز بھی اسرائیل کی فوجی مدد کی جائے گی۔ قبل ازیں امریکی صدر جو بائیڈن نے بھی اسرائیل کو حماس کے خلاف تمام فوجی مدد اور تعاون کے عزم کا اظہار کیا تھا۔ دوسری جانب آج اماراتی صدر شیخ محمد بن زائد اور امریکی صدر جو بائیڈن کے درمیان ٹیلی فون پر رابطہ ہوا اور دونوں رہنماؤں نے غزہ میں کشیدگی پر قابو پانے کی کوششوں پر تبادلہ خیال کیا۔ امریکی صدر جو بائیڈن اور اماراتی صدر شیخ محمد بن زائد ال نہیان نے جنگ زدہ علاقوں میں شہریوں کے تحفظ کو یقینی بنانے کے اقدامات پر بھی غور کیا اور متاثرین تک انسانی امداد کی ترسیل کے لیے محفوظ راہداری کھولنے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے اسرائیلی حملوں پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مطالبہ کیا ہے کہ غزہ میں اسپتالوں، اسکولوں اور ہمارے امدادی مراکز کو نشانہ نہ بنایا جائے۔ اقوام متحدہ کے جنرل سیکریٹری نے مصر کی جانب سے غزہ کے پناہ گزینوں کو محفوظ راہداری فراہم کرنے سے انکار پر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ غزہ تک انسانی ہمدردی کی بنیاد پر آنے والی امداد کا واحد راستہ رفح کراسنگ بارڈر ہے۔ امریکی کوسٹ گارڈز کے انجینئرز نے زیر سمندر جانے والی ٹائٹن آبدوز کا ملبہ اور مبینہ طور پر انسانی باقیات نکال لیں۔ طبی ماہرین مبینہ انسانی باقیات کا جائزہ لیں گے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ امریکی کوسٹ گارڈ کے انجینئرز نے زیر سمندر جانے والی ٹائٹن آبدوز کا ملبہ اور مبینہ طور پر انسانی باقیات نکال لیں۔ طبی ماہرین مبینہ انسانی باقیات کا جائزہ لیں گے۔ سمندر کی تہہ سے ملنے والی ٹائٹن کے بقیہ حصے کو امریکی بندرگاہ منتقل کیا گیا، جہاں طبی ماہرین مبینہ انسانی باقیات کا تجزیہ کریں گے۔ تفصیلات کے مطابق بحر اوقیانوس کی تہہ سے ٹائٹن آبدوز کا بقیہ ملبہ اور انسانی باقیات نکال لی گئیں۔ خبر رساں ایجنسی نے بتایا کہ امریکی کوسٹ گارڈز کے انجینئرز نے ٹائٹینک جہاز کے ملبے کو دیکھنے کے لیے زیر سمندر جانے والی ٹائٹن آبدوز کا ملبہ اور مبینہ طور پر انسانی باقیات نکال لی ہیں۔ امریکی کوسٹ گارڈ کے مطابق ملبے میں ممکنہ انسانی باقیات کو بھی احتیاط سے الگ کیا گیا ہے
اور انہیں تجزیے کے لیے طبی ماہرین کو بھیج دیا گیا ہے۔ امریکی کمپنی اوشین گیٹ کی آبدوز جون میں ٹائٹینک کے مشن کے دوران تباہ ہو گئی تھی۔ اس آبدوز میں اوشین گیٹ کمپنی کے CEO، ایک برطانوی ارب پتی مہم جو ایک فرانسیسی ڈائیور کے علاوہ پاکستانی کاروباری شخصیت شہزادہ داؤد اور ان کے بیٹے سلیمان سوار تھے۔ ٹائٹن آبدوز میں سوار افراد آبدوز کے پھٹنے سے ہلاک ہو گئے تھے۔ یاد رہے رواں سال جون میں امریکی کوسٹ گارڈ نے دعویٰ کیا تھا کہ ٹائٹن آبدوز کے ملبے سے انسانی باقیات ملی ہیں، جس کے بعد اس کو باہر نکالنے کا مشن جاری تھا۔ رپورٹس کے مطابق آبدوز کے ملبے کو کینیڈا کے سینٹ جانز شہر کی بندرگاہ پر لایا گیا ہے۔ ملبے میں آبدوز کا لینڈنگ فریم اور پچھلی جانب موجود ہال بھی شامل تھا۔ TNN TV کے نیوز بلیٹن میں فی الحال اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے TNN TV۔